बेटा कुकू कबूतर के घर के पास खेल रहे थे। आज जग्गू कौवा घर से माचिस लेकर आया था। जग्गू कौवा जगह जगह आग जलाकर खेल रहा था, जबकि उसका दोस्त कुकू उसे मना कर रहा था। जग्गू ना करो, आग से ना खेलो, हवा चल रही है, किसी समय भी आग भड़क सकती है। यार, मुझे आग से खेलने में बहुत मजा आता है, आओ तुम भी खेलो। नहीं, ऐसी खतरनाक खेल तुम खुद ही खेलो। जग्गू कुकू से बातें कर रहा था जब आग भड़की भड़की उस पेड़ को लग जाती है जिस पर कबूतर का घर था। जग्गू उधर देखो, आग पेड़ तक पहुंच गई है। फिर जग्गू कौवा आग बुझाने की कोशिश करता है, मगर अब आग बहुत ऊपर तक चली गई थी। जग्गू वहाँ से भाग जाता है, जबकि चिड़िया का बेटा कुकू एक शाख तोड़कर उससे आग बुझाने की कोशिश करने लगता है। मम्मा मम्मा, बहुत बुरा हुआ। मैं आग से खेल रहा था कि कबूतर अंकल के घर को आग लग गई। मैं वहाँ से भाग आया हूँ। किसी ने देखा तो नहीं तुम्हें वहाँ से भागते समय? मम्मा, कुकू मेरे साथ खेल रहा था, वो वहाँ आग बुझाने की कोशिश कर रहा है। अब किसी को ना बताना कि आग तुमसे लगी है, हम कुकू का नाम लगा देंगे। मैं अभी कबूतर और कबूतरी को जाकर बताती हूँ। फिर गोरी कौवी नदी की तरफ भागती है। कबूतर और कबूतरी नदी पर बैठे हुए थे। गोरी भी वहाँ पहुँच जाती है। कबूतर, जल्दी चलो, जल्दी, चिड़िया के बेटे ने तुम्हारे घर को आग लगा दी है। क्या गोरी, ये तुम क्या कह रही हो? मेरे तो अंडे भी मेरे घर में ही थे। लूसी ऐसे रोने लग जाती है। लूसी, चलो, हमें जल्दी जाना होगा। फिर कबूतर और कबूतरी वहाँ से अपने घर की तरफ भागते हैं। सब खत्म हो चुका था, कबूतर का घर और वो पेड़ जिस पर उनका घर था अब राख का ढेर बन चुके थे। मैंने आग बुझाने की पूरी कोशिश की, मगर मैं ना कर सका। कबूतर बिना कुछ बोले कुकू के एक थप्पड़ लगाता है। शरारती बच्चे, मेरे घर के साथ साथ मेरे तो अंडे भी जल गए हैं। अब तुम्हारी माँ से हम पूछेंगे। जाओ, चले जाओ यहाँ से, कहीं ऐसा न हो कि मैं तुम्हें जान से ही मार दूँ। मगर अंकल, आग तो जग्गू। जाओ बेटा, चले जाओ, हम पहले ही बहुत दुखी हैं, हमें और दुखी ना करो। एक कुकू रोता हुआ वहाँ से चला जाता है। गोरी और जग्गू भी वहाँ आ जाते हैं। जग्गू, बताओ अपने अंकल को कि कुकू ने कैसे आग लगाई इनके घर को। अंकल कबूतर, कुकू ने सूखी घास को आग लगाकर आपके घर की छत पर फेंक दिया था। मैंने उसे मना किया तो कहने लगा, मैं अंकल कबूतर का घर जला दूंगा। घर तो फिर भी बन जाएगा, मगर मेरे अंडे भी उस गंदे बच्चे ने जला दिए। मैंने कितने समय बाद 2 अंडे दिए थे। अब तो ये नुकसान है उस कुकू के बच्चे की माँ ही भरेगी। हम कल उसे पंचायत में बुलाएंगे और फिर पूछेंगे उसे। गोरी, आज की रात हम तुम्हारे घर में गुजार लेते हैं, फिर कल देखेंगे कि घर का क्या करना है। चलो चलो, तुम मेरे घर को अपना ही समझो। फिर कबूतर और उसकी पत्नी गोरी कौवी के साथ चले जाती हैं। अब कल बुलाएंगे उस छोटी चिड़िया को और मैं तुम्हें लेकर दूंगी अब उसका घर, और उसे हम सब मिलकर इस जंगल से निकालेंगे। गोरी, अगर मुझे पता होता कि चिड़िया का बेटा ऐसे करेगा तो मैं अपने अंडे साथ ही ले जाती। कुकू ने अंडे तो पहले ही तोड़ दिए थे आग लगाने से। जग्गू ऐसे झूठ बोलता है। बस कर बेटा जग्गू,
بس کر، اب لوسی کا دل تھوڑا نہ کرو، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب صبح دیکھیں گے ان ماں بیٹے کو۔ ککو بیٹا، مجھے سچ سچ بتا دو، اگر آپ نے کوئی شرارت کی ہے تو۔ مما، آپ کو اپنے بیٹے پر وشواس نہیں ہے کیا؟ آپ کا بیٹا کبھی ایسی غلط شرارت نہیں کر سکتا۔ تو پھر آپ کا چہرہ لال کیوں ہے؟ کیا کبوتر نے آپ کو مارا بھی تھا؟ انکل کبوتر نے میری کوئی بات نہیں سنی اور مجھے مارنے لگے مما۔ میں نے جگو کو بہت منع کیا تھا مگر اس نے میری ایک نہ سنی۔ اچھا میری جان، اب جو ہوگا صبح دیکھیں گے، آپ دل تھوڑا نہ کرو، مجھے وشواس ہے اپنے بیٹے پر، میرا بیٹا اپنی مما سے کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ پھر وہ ماں بیٹا دکھی من کے ساتھ سو جاتے ہیں۔ صبح ہو جاتی ہے، جنگل کے بڑے پیڑ کے نیچے پنچایت بیٹھ جاتی ہے، چڑیا کو بھی بلا لیا جاتا ہے، لوسی کبوتری اور کبوتر بھی وہاں آ جاتے ہیں۔ گوری کوی بھی تماشا دیکھنے پہنچ چکی تھی۔ چڑیا، جو شرارت تمہارے بیٹے نے کی، اب تم ہی بتاؤ تمہارے بیٹے کو اور تمہیں کیا سزا دیں؟ میرے دونوں ہی انڈے جل گئے، میرے گھر کے ساتھ میں مر جاتی، میرے انڈے نہ جلتے، میرے معصوم انڈوں کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی جب اس ظالم شرارتی بچے نے میرے انڈوں کو جلایا ہوگا۔ کبوتر بھیا، آپ میرے اچھے دوست ہو۔ دفعہ کرو ایسی دوستی، میں اب تمہارا دوست نہیں ہوں۔ لوسی، میں آپ کا دکھ سمجھ سکتی ہوں، مگر میری بہن آپ کے گھر کو آگ ککو نے نہیں بلکہ گوری کے بیٹے جگو نے لگائی تھی۔ اپنی زبان یہی روک لو، مجھے گوری کہتے ہیں، اگر ایک شبد بھی میرے بیٹے کے بارے میں اپنی زبان سے نکالا تو جان سے مار دوں گی۔ لمبی ٹانگوں والی چڑیل، نکالو اسے جنگل سے، اگر اپنے انڈے اور گھونسلے اس کے بیٹے سے بچانے ہیں تو۔ چڑیا، جو ہوا اب اس کی معافی نہیں ہو سکتی، اب ہم سب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تمہارا گھر کبوتر اور اس کی پتنی کو دیا جائے اور تمہیں اس جنگل سے نکال دیا جائے۔ خوب، بہت خوب نیائے کیا ہے آپ سب نے، ایک بے گناہ کو گھر سے تو نکالا ہی ہے، ساتھ ساتھ جنگل سے بھی نکال رہے ہو۔ چلو بیٹا چلے، جس جنگل میں ایسے ظالم پکشی رہتے ہو میں بھی وہاں رہنا نہیں چاہتی۔ مما، ہم معافی مانگ لیتے ہیں، مما ان سے کہیں کہ مجھے مار لیں۔ کبوتر انکل، جتنا دل چاہے آپ مجھے مار لیں مگر ہمیں اس جنگل سے نہ نکالیں، مجھے پتا ہے میری مما یہ جنگل چھوڑ کر مر جائے۔ چلو بیٹا چلے۔ پھر چڑیا اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ سب پکشی چڑیا کو جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے مگر کوئی بھی اسے نہیں روکتا۔ چڑیا بہت دور نکل جاتی ہے اور دور پہاڑوں کے پاس ایک پیڑ پر اپنا چھوٹا سا گھر بنا کر رہنے لگتی ہے۔ مما، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے نا؟ نہیں بیٹا، یہ سب آپ کی نہیں بلکہ میری وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ میں نے غلطی کی دوست بنانے میں نے ساری زندگی ایسے دوستوں پر وشواس کیا جن میں سے کسی ایک نے بھی میری آنکھوں میں سچائی نہیں دیکھی۔ ککو بیٹا، اب آپ سب بھول جائیں، اب وہ پکشی مجھے واپس بلائیں بھی تو میں وہاں ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی۔ مما، میں ہوں نا اپنی مما کا سچا دوست، اور مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ چڑیا کے ساتھ بہت برا ہوا، کسی نے بھی اس کا وشواس نہیں کیا۔ چڑیا کو اپنے دوستوں سے انصاف نہیں ملا مگر وہ جانتی ہے کہ پرکرتی ہمیشہ انصاف کرتی ہے، ہمیشہ سچ کا ساتھ دے، اور جسے آپ گنہگار ٹھہرا رہی ہیں اسے اپنے لیے کچھ بولنے کا موقع تو دیں۔ آپ کا دھنیہ واد۔